میرا فیورٹ کنٹری ہے جی مصر مصر کے اندر موجود ہیں ہم کیف حال کیف حال یا الحمدللہ السلام علیکم ناظرین اس سے ہم فیسٹیول کے اندر پہنچ چکے ہیں تقریبا 150 کنٹریز یہاں پر ایڈ ہیں جو اپنے اپنے کلچر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں اندر جا کے 150 ممالک ہیں جو یہاں پر اس فیسٹیول کے اندر اپنے اپنے کلچر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں میرے پاکستان کا پرچم کدھر ہے مل گیا یہ جی پاکستان کا پرچم السلام علیکم کیف حال مسموک مسموک بارہ دیکھ اس کو ٹھنڈ لگتی اس لیے جس نے یہ پہنا ہوا ہے اس کو ٹھنڈ لگتی مسموک لسوٹو لسوٹو نعم اسم الدولہ لسوٹو اسم الدولہ لسوٹو این الواقع لسوٹو لسوٹو واقع في افريقيا افريقيا نعم في داخل جنوب افريقيا یہ رواندا رواندا ہے رواندا کا بشندہ یہاں موجود ہے کیف حال کیف حال طيب طيب الحمد لله كيف الامور بين بين لمتعلق رواندا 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 بلد الالف تلة مسمى اكثر من الف تلة بلد هذه يقع في الشرق الافريقي يومي يمكن لكن هذا میرا فیورٹ کنٹری ہے جی مصر مصر کے اندر موجود ہیں ہم مصر ہیں الحياة الثانية دي فكانوا بياخذوا معهم الذهب والفضة وزوجاتهم وكل ده نفس داخل الهرم داخل الهرم طبعا في اهرام كثير زي عندك الهرم ده واسم الهرم المدرج في سقارة تقريبا اعتقد هناك اكثر من هرم اعتقد هذا الهرم في سقارة وعندنا هنا عربة اچھا انڈیا والے یہ کیا چیز ہے بھائی صاحب یہ گلاب جامن تھا اچھا گلاب جامن کھلا رہے ہیں ہمیں بھی کھلائیں گے کہ نہیں چلو بعد میں دیکھتے ہیں اچھا یہ جے رام استغفر اللہ کیف حال یا شیخ الحمد للہ کیف امورک شیخ الحمد للہ هل تعرف كم المسلمون في الهند؟ 15% يساوي تقريبا اكثر من 200 مليون انت من الهندوستان ايوه انت من الهندوستان ايوه ايوه یہ دیکھو جو بجائے گا نہیں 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 شیخ میں بلا نہیں پاؤں گا یار غریب انسان بھائی آپ کے اندر جان نہیں ہے جان نہیں ہے آپ میں احتاج کو والله شکر کو زیادہ اللہ کی مدد رہے گی ضرور جی کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں الحمدللہ ہندوستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں جی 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 ہندوستان کے اندر وہ جو چیزیں ہوتی ہیں کون سی چیزیں بت بنائے جاتے ہیں وہ Don't like it. Don't like. I don't understand you. I don't understand you. کیا چیزیں بنائی جاتی ہیں بہت چیزیں بنائی جاتی ہیں یار جس کی عبادت کرتے ہیں وہ لوگ وہاں پہ بدھ مورتی رام شری رام فلانا رام گری رام استغفر اللہ استغفر اللہ الله تشوفهم ارسال يا رب كيف حال كيف حال يا الحمد لله او عايز يعمل معك لقاء انا لقاء صاحبي الله يجزاك ما شاء الله قول يا عمنا انت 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 قوي انت بہت موٹا ما شاء الله ابراهيم ابراهيم انت من سوريا سوريا نعم اقول لك شام قامك لو الزمن قامك لو الزمن قامك زمن لو الزمن قامك لو الزمن قامك یہ کون سا ملک ہے سنی بورما بورما یہ اپنے ملک کی کچھ خاص چیز کھلا رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ ما هذا يا شیخ خیر بھی زیادہ ما هذا كلم اردو هو يعرف اردو عرب اردو جانتا ہے اردو جانتا ہے سعودی کلچر میں جی پرانے زمانے کی سب سے پہلے کھجوریں ہیں کھجوروں کے بعد ان کا لباس یہ یہاں پہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں ٹھیک ہے یہ پرانے زمانے کی تلواریں ڈھالیں کائنڈ آف کر کے میں مختصر مختصر جلد جلدی دکھاؤں گا پر دستی دستی دیکھتے جائیں کیونکہ دکھانے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں ما
شاء الله، كيف حالك يا اخي؟ اهلا فيك. مرحبا. ما هذا؟ هذه اسحه. هذه اسحه مقم، اسحه مقم، هذا قبل 600 سنه. ما شاء الله. ما هذا؟ هذا بندق. هذا سلاح الرصاص، الرصاص طلقه واحده فقط، صنع عام 1306 هجري. كم كان يتيك بس؟ بھئی کہہ رہے کیا میں اس کو اٹھا سکتا ہوں؟ جی آپ اس کو اٹھا سکتے ہیں، بلال صاحب ہیں یہاں پر جو ہے، یہ کرنسی ہے. هذا پسٹول؟ هذا بارود. هذا بارود. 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 ما في هذا گوڑا؟ هذا گوڑا. ما هذا؟ هذا سلاح. اچھا سلاح. اچھا یہاں پر یہ چرخہ ہے جس کے حدیث کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ چرخہ کر رہی تھی کائنڈ آف کر کے، یہ اس زمانے کے جوتے چپل اور اس زمانے کی چیزیں، کلین استریاں، استریاں چیک کرو پائے نا، ایکڑی استری ہے یہ دیکھیں، یہ استری ہے کائنڈ آف کر کے، یہ لالٹین جلائے جاتے تھے. ناظرین سامعین دیکھ رہے ہیں آپ لوگ کشتیاں، اور یہ اس ٹائم کے نمبر ٹو تھائی لینڈ. تھائی لینڈ والوں نے کیا کیا رکھا ہوا آپ کو بھی دکھاتے ہیں. سب سے پہلے یہ تھائی لینڈ کے بندے کو دیکھو یہ کیا دے رہا ہے. یہ وہاں کا شہد ہے کائنڈ آف کر کے جو بھی. السلام علیکم، کیف حال؟ طیب. یہ دیکھیں جی تھائی لینڈ کی چیزیں، یہ کیا ہے پتا نہیں، بہرحال جو بھی ہے. یہ جی گلیل ہے تھائی لینڈ کی. اب آپ کو دکھانے والے ہیں ترکی کلچر. ترکی ترک حضرات کی چیزیں پڑی ہوئی ہیں یہاں ناظرین و سامعین. یہ وہ ارطغرل غازی کا جو ڈرامہ لگا تھا نا، ان میں یہ سائن تھا ان کے قبیلے کا. یہ جی ترکی کا کعوہ ہے، ابھی چیک کرتے ہیں کیا اس کا ٹیسٹ ہے. ترکی کعوہ چیک کروایا جائے. یہ چائے اچھی رہنا ہوئی تو زبردست چائے، ٹی واز فنٹاسٹک. ان کی چائے بڑی مزیدار ہے. سومالیا، یہ یوکرینوں کی مشہور کچھ سویٹس ہیں. یہ سری لنکا کے بھائی ہیں. بھائی جان کیسے ہیں آپ؟ انت تکلم العربی؟ کیف حال؟ ما هذا بین لمتعلق هذا كولومبو. هذا كم من سريلانكا؟ كم؟ ما هذا اخي؟ اوكي چلو بس بہت ہو گیا. ملنگا کہہ رہے ہیں، چلو آ جاؤ آگے. یہ کوئی رومانی ہے، اور یہ کون سا ہے؟ بس تو سوانا ہے، پتہ نہیں کیا ہے، بس یہ تھوڑا دیکھ لیں. یہ ہے جی جمہوریہ تنزانیہ، جمہوریہ تنزانیہ کے باشندے موجود ہیں یہاں. السلام علیکم، کیف حال؟ السلام، حیاك الله. کیف حال یا اخي؟ كيف حالك؟ الحمد لله. بين لتعلق تنزانيا، ما هذا؟ ما هذا؟ هذا اشياء كثيره، ايش انت تريد ان تعرف؟ ما شاء الله في اشياء شيئا كثيره. ايوه شوف. ايوه انظر هنا. ابھی ہم نے ترکی کا کعوہ چیک کیا تھا، اب یہ چیک کر رہے ہیں جی افریقہ کا. یہ کیا اس کا ٹیسٹ ہے؟ کڑوا زبردست ہے، دیکھ لینا یار.
چیک کرتے ہیں جی افریقہ کا کعبہ شیخ باجا بجا کے دکھاؤ باجا بجاؤ باجا بجاؤ شیخ واو شیخ یہ ہے جی باجا ساتھ میں بلال صاحب باجے کو سماعت کر رہے ہیں یہاں موجود ہیں عمر صاحب ماشاء اللہ یہ ہے جی زمبیا یہاں پر زمبیا میں موجود ہیں زمبیا کی چیزیں آپ کو دکھاتے ہیں زمبیا کے اندر چیزیں دیکھنے بس خاص نہیں ہے زمبیا کا ایک باشندہ کھڑا ہوا لیکن یہاں خواتین موجود ہیں اس لیے یہاں سے نکلا جائے